السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ والاہلہ و اجمعین اما بعد آخری سفر جنازہ ٹریننگ پروگرام کہ ہم اس مرحلے پر پہنچے ہیں جس میں ہم آپ دیکھنے والے ہیں کہ جنازی کی نماز کیسے پڑھی جائے میرے بھائیوں میں بہنیں بہت سے لوگ جنازے کی نماز پڑھنے کا طریقہ اور اس کے تعلق سے رہنمائی نہیں جانتے ہیں اور نہ جاننے کی وجہ سے بہت ساری غلطیاں کرتے ہیں ہم اس ایپیسوڈ میں جنازے کی نماز کے تعلق سے جو بھی دیکھیں گے وہ پانچ سوالوں کے جواب میں ہوگا نمبر ون کیوں پڑھیں جنازے کی نماز نمبر دو کس کی پڑھیں جنازے کی نماز نمبر تین کب پڑھیں نمبر چار کہاں پڑھیں اور نمبر پانچ کیسے پڑھیں یہ پانچ سوالوں کا جواب انشاءاللہ آج کے پروگرام میں آئے گا سب سے پہلے کیوں پڑھیں تو ہم دیکھتے ہیں حدیث ہے سعی بخاری میں کتاب الجناز میں پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا منشہد الجنازہ حتیٰس علیہ کا نل لہرات جو جنازے میں حاضر رہے یہاں تک کا کہ جنازے کی نماز پڑھ لے اسے ایک قیرات پہاڑ کے برابر نکی ملے گی قیرات یعنی ایک بہت بڑے پہاڑ کے برابر نکی ملے گی اور پھر پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَمَن شَهِدَا حَتَّى تُدْفَنَا كَانَ لَهُ نل اور جو جنازے میں حاضر رہے یہاں تک کہ دفن کیا جائے اسے دو پہاڑوں کے برابر نکی ملے گی تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ دیکھنے کے لیے تو چھوٹا سا عمل ہے کچھ منٹ میں ہو جاتا ہے لیکن ایک پہاڑ کے برابر نیکی جنازے کی نماز میں حاضر رہنے سے ہمیں ملتی ہے اس میں کیوں کیا وجہ ہے اس میں بہت ساری وجہ ہیں پہلی بات ہمارے لیے عبرت ہے کہ ہم بھی مرنے والے ہیں اور دوسری چیز مرنے والے کے لیے ایک دعا کرنے کا موقع ہے سنن نبوداؤد کی کتاب الجنائز میں حسن سنت سے ایک حدیث ملتی ہے جس میں آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مامن مسلم یمو تو فیو سلی علیہ صلاست و صف من, من المسلم جب بھی کوئی مسلمان کا انتقال ہوتا ہے اور اس کے لیے مسلمانوں کی تین صفح جنازی کی نماز پڑھے تو پھر ان کی دعا یقیناً قبول ہوتی ہے اس کے لیے ابن ماجہ میں صحیح صنعت سے حدیث ہے مامن اربئین ام مومن یس تغفر علی مومن اللہ شفا حفیح جب بھی چالیس مومن ایک مومن کے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں تو ان کی سفارش اس کے لیے یقیناً قبول ہوتی ہے صحیح مسلم کتاب الصلاح میں ایک حدیث ہے جس میں اس کی بہت اہم ڈیٹیل ملتی ہے اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلم یمو تو فیقوم والا جنازتی ہی اربا رجولن لا شکو نہ بل شعی اللہ شفا جب بھی کسی مسلم شخص کا انتقال ہو اور اس کی جنازے کی نماز چالیس لوگ پڑھیں ایسے لوگ باللہ جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتے تو ان کی دعا اس کے لیے ان کی سفارش اس کے لیے یقیناً قبول کی جاتی ہے یہاں پہ ایک اہم سوال ہے کہ ایسے چالیس لوگ کسی کے جنازے میں کہاں سے آ جائیں گے تو یہاں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ عام طور پر تو یہ ہوتا ہے کہ جو لوگ ایک شخص کو جانتے ہیں ملتے ہیں وہی تو لوگ آتے ہیں جنازے کی نماز میں تو اسی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ ان ڈائریک اشارہ یہاں ملتا ہے کہ آپ کے اور میرے لیے ضروری ہے کہ ہم ایسے لوگوں سے کم سے کم ملنا رکھیں جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتے ہیں جو نیک لوگ ہوتے ہیں صالحین ہوتے ہیں ایمان والے ہوتے ہیں تقوے والے ہوتے ہیں توکل والے, والے ہوتے ہیں تاکہ وہ لوگ ہو سکتا ہے ہمارے جنازی کی نماز میں شریک ہوں گے اور وہ چالیس لوگ ہمارے لیے دعا کریں اور اللہ تعالیٰ ان کی دعا کو ہمارے لیے قبول کریں صحیح مسلم میں ایک اور حدیث ہے جس میں یہ الفاظ ہمیں ملتے ہیں مامن میتن یوسلی علیہ ام متمن المسلمینہ کل لحم یشف و نا لہو اللہ شفیق جب بھی کسی شخص کا انتقال ہوتا ہے اس کے لیے مسلمانوں کا ایک گروہ جو سو لوگوں تک پہنچے وہ اس کے لیے جنازی کی نماز پڑھتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کل لحم لہو اور وہ لوگ اس کے لیے سفارش کرتے ہیں دعا کرتے ہیں اللہ شفی ان کی دعا ان کی سفارش اس کے لیے قبول کی جاتی ہے تو یہاں ایک اور بات ملتی ہے کہ وہ چالیس لوگ بس آئے یا سو لوگ اس حدیث میں جو آتے ہیں وہ سو لوگ بسائیں اور کچھ دل سے دعا نہیں کی انہوں نے تو پھر وہ بات نہیں ہوگی یہاں پر دل سے دعا کرنے کے تعلق سے شفی وفی اس کے لیے سفارش کرنے کی بات اس کے لیے دعا کرنے کی بات ہمیں مل رہی ہے تو میرے بھائی اور می بہنیں ہم سب کو یہ بات پر دھیان دینا چاہیے ایک دن ہمارا بھی انتقال ہونے والا ہے ہمیں بھی ضرورت ہوگی اور ہمیں آج اپنے بھائیوں اور بہنوں کے لیے یہ چیز کرنی چاہیے کہ ہم جنازے کی نماز میں شریک ہوں ان کے لیے دعا کرے ہو سکتا ہے ہماری دعا کے ذریعے اللہ ان کی مغفرت کر دے اور کل ہمارے لیے بھی یہ خیر کا ذریعہ بنے اور ہمیں پہاڑ کے برابر نکی بھی ملے گی تو پہلے سوال کا جواب ہو چکا ہے کیوں جنازے کی نماز پڑھیں اب آتے ہیں ہم دوسرے سوال کی طرف کس کی جنازے کی نماز پڑھیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ سارے مسلمانوں کی جنازے کی نماز پڑھی جائے گی اور جنازے کی نماز پڑھنا ہم دیکھتے ہیں کہ فرض ایک کفایا ہے فرض کفایا کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر کچھ مسلمان بھی کر رہے ہیں تو سب کے اوپر سے ذمہ داری ہٹ جاتی ہے لیکن اگر کوئی بھی نہ کرے تو سب کے سب ذمہ دار ہو جاتے ہیں لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خصوصی طور پر کچھ خاص قسم کے لوگوں کے لیے جنازے کی نماز خود نہیں پڑھی تو یہ بھی ہمیں عبرت کے طور پر ملتی ہے مثال کے طور پر ایک ایسا جنازہ لایا گیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جس نے خودکشی کیا تھا صحیح مسلم میں حدیث ہے قطع نبی صلی اللہ علیہ وسلم قطل صحبی مشاک فلم علیہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک ایسا شخص لایا گیا جنازہ لایا گیا جس نے اپنے آپ کو مارا تھا ایک تیر سے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی جنازے کی نماز نہیں پڑھی سنن نسائی کی حدیث میں واضح الفاظ ہے اما انا فلا اصلی علی جہاں تک میرا سوال ہے میں اس کے لیے جنازے کی نماز نہیں پڑھوں گا علماء نے یہ بتایا کہ مسلمانوں میں سے کچھ مسلمان ضرور پڑھ لیں گے اس کے لیے جنازے کی نماز لیکن جو نیک صالحین ہے علم والے لوگ ہیں وہ لوگ اس کی جنازے کی نماز میں نہیں شریک ہوں گے ایک عبرت اور نصیحت کے طور پر لوگوں کے لیے ایک عبرت کی بات کہ بہت سارے اچھے لوگ اس کی جنازے کی نماز میں شریک نہیں ہیں وہ محروم ہوا ان کی دعاؤں سے ابداؤد میں صحیح سنت سے ایک حدیث ہمیں ملتی ہے زید بن خالد الجحنی رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ خیبر کے موقع پر ایک شخص کو لایا گیا اس کے جنازے کو لایا گیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا سولو علی صاحبکم تمہارے ساتھی کی نماز تم لوگ ہی پڑھو خود نہیں پڑھائی تو لوگوں کے چہرے جیسے کہ بدلنے لگے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اِنَّا صَحِبَكُمْ کم غلّی سبیل اللہ تمہارے ساتھی نے اللہ کے راستے میں خیانت کی ہے چوری کی ہے اور جب لوگوں نے جب ڈھونڈا تو پایا کہ اس کے پاس مال غنیمت کی کوئی چیز بہت چھوٹی سی چیز تھی ایک روایت میں آتا ہے چادر اور ایک روایت میں آتا ہے کچھ اور چیز جس کی ویلیو دو درہم کی بھی نہیں تھی اس نے اس چیز کو چرایا تھا اللہ تعالیٰ نے وہی کے ذریعے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی جنازے کی نماز خود نہیں پڑھی عبرت کے طور پر نصیحت کے طور پر سوچئے کتنی بڑی چیز ہے آج بہت سے لوگ خیانتیں کرتے ہیں انہیں اس چیز کا ڈر ہی نہیں ہوتا ہے ایک تیسری مثال قرضے کے متعلق میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب کوئی میت لائی جاتی تو پوچھتے حل علیہ دین کیا اس پہ کوئی قرضہ باقی ہے اور جب بتایا جاتا انہیں کہ ہاں باقی ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے حل ترک کا کیا اس نے کوئی چیز چھوڑی ہے جس سے وہ قرضہ ادا ہو سکے اور اگر انہیں بتایا جاتا کہ نہیں کوئی چیز چھوڑی نہیں ہے اور قرضہ ادا نہیں ہو سکتا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں صلی علیہ صاحبِکم تمائے ساتھی کی نماز تم لوگ ہی پڑھاؤ ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ آج قرضے کے بارے میں سوچتے نہیں ہیں لیتے جاتے ہیں اور اس بارے میں عبرت اور نصیحت نہیں حاصل کرتے ہم دیکھتے ہیں آگے کے دور میں جب بیت المال میں وسعت آئی بیت المال میں کچھ پیسے آئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تب فرمایا انا اولا بالمومنین من انفسیم میں مومنوں کی تو خود کی جانوں سے زیادہ قریب ہوں فمن توفی من المومنین فترک دینا فالی قداہو تو مومنوں میں سے کوئی شخص اگر مر جائے اس حال میں کیونکہ اس کے اس پہ قرضہ باقی ہے تو میں اس کا قرضہ ادا کروں گا ومن ترکا مالا فلیورستی ہی اور جو مال چھوڑے تو وہ مال اس کے وارثوں کے لیے ہے یہ حدیث ہمیں صحیح بخاری میں ملتی ہے چوتھی بات یہ کہ کوئی شخص کی کہانی یہ ہوتی ہے کہ اس نے گناہ کی زندگی گزاری ہوتی ہے لیکن مرنے سے پہلے کے وقت میں اس نے سنسیر توبہ کیا ہوتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایسے واقعات آئے جہاں پہ لوگوں نے خود آ کر اقرار کیا کہ میں نے گناہ کیا ہے اور سنسیر توبہ کے ساتھ پھر ان پر اسلامی سزا بھی نافذ کی گئی اور ان کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا آپ کو پتہ ہے صحیح بخاری کی حدیث ہے فقال علبی صلی اللہ علیہ وسلم خیرن و صلی عَلَيْهِ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں خیر کہا اور ان کی جنازی کی نماز پڑھی حالانکہ اس شخص نے ایک ایسا کام کیا تھا جس کے لیے اسلامی سزا نافذ کی گئی پھر بھی کیونکہ توبہ پکی تھی اور توبہ کا معاملہ تھا اور جو ظاہر تھا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے جنازی کی نماز پڑھی ایک پانچواں کیس ہے ایک فیٹس کا جو ماں کے کوک میں جو بچہ ہوتا ہے وہ اگر پیدائش سے پہلے اس کا انتقال ہو جائے تو اس کا کیا معاملہ ہے میں پچھلے اپیسوڈز میں بتا چکا ہوں بس ریپیٹ کر رہا ہوں تاکہ آپ سب کو یہ بات یاد رہے وہ یہ کہ اگر چار مہینے سے کم ہے تو اس کی جنازی کی نماز نہیں پڑھی جائے گی چار مہینے سے اوپر ہے تو ابودعود میں صحیح سنن سے ملتی ہے کہ سخت جو مسکیریڈ فیٹس ہے اس کے لئے جنازی کی نماز پڑھی جائے گی بچوں کی نماز کے تعلق سے یہ بات آ چکی ہے اُتِعَ رَسُولُ اللَّهِ صَلُّ اللَّهُ عَلَيْهِ سَلَمْ بِسَبِي مِن سِبِيَانِ الْأَنصَارِ فَسْوَ اللَّهَ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس انصار کے بچوں میں سے ایک بچہ لائے گیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی جنازے کی نماز پڑھی اور دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خود کے بیٹے ابراہیم کی جنازے کی نماز نہیں پڑھی گئی تھی جیسا کہ سنن ابوداؤد کی اس حدیث میں آتا ہے جو حسن صنعت سے ہمیں ملتی ہے ماتا ابراہیم ابن نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ ابن سمانیت ثمانی شاہرن ابراہیم ابن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا اور وہ اٹھرہ مہینے کے بچے تھے اور فلم یسلی علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی جنازی کی نماز نہیں پڑھی اس سے یہ مسئلہ پتہ چلتا ہے کہ بچوں کی جنازی کی نماز پڑھنا فرض اور لازم نہیں ہے لیکن بہتر ضرور ہے اس وقت پہ حالات ہو گئے تھے سورج گرہن ہو گیا تھا لوگ الگ باتیں کہنا شروع کر دیے تھے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ان چیزوں کی طرف دھیان دینا ضروری تھا ان حالات میں یہ موقع نہیں ہو پایا اللہ بہتر جانتا ہے لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سمل سے علماء نے اس بات کا اس مسئلے کا استعمال کیا ہے اور ایک آخری مسئلہ ہم دیکھتے ہیں پھر آگے بڑھتے ہیں وہ ہے شہید کا مسئلہ جیسا کہ پہلے بتایا جا چکا ہے صحیح بخاری کی حدیث ہے امر ابی دفن بِ دمام ولم یو صلی علیہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ انہیں اپنے خون کے ساتھ میں اپنے زخموں کے ساتھ ہی دفن کر دیا جائے جیسا کہ ہم نے دیکھا ان کے کپڑوں کے اوپر ہی انہیں کفن پہنایا جائے گا ولم یو صلی علیہم لیکن ان کی جنازی کی نماز نہیں پڑھی گئی اور کسی کسی کی پڑھی بھی گئی جیسے حمزہ رضی اللہ عنہ کی پڑھی گئی اس سے پتہ چلا کہ پڑھ بھی سکتے ہیں اور نہیں بھی پڑھ سکتے ہیں دو سوالوں کا جواب ہو چکا ہے جنازی کی نماز کیوں پڑھیں اور جنازی کی نماز کس کی پڑھیں تیسرا سوال جنازی کی نماز کب پڑھیں صحیح مسلم میں مشہور حدیث ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا سلاس تین ایسے وقت ہے کانا رسول اللہ صلی اللہ علسمہ صحابی رسول کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں منع کرتے تھے ان تین وقتوں پر کہ ہم ان تین وقتوں پر نماز پڑھیں اور موتانا یا وہ تین وقتوں پر ہم اپنے مردوں کو دفن کریں وہ تین وقت کون سے ہیں جب سورج طلوع ہونا شروع ہو جائے یہاں تک آ کے اوپر نہ آ جائے جب سورج زوال پر ہو یہاں تک آ کے زوال سے ڈھل نہ جائے اور جب سورج غروب یعنی سن سیٹ ہونا شروع ہو جائے یہاں تک آ کے پوری طرح سے ڈوب نہ جائے یہ تین وقتوں پر نماز پڑھنا ہی منع ہے تو جنازی کی نماز بھی ان تین وقتوں پر پڑھنا منع ہے لیکن دو اور وقت ہے جو دو وقتوں پر عام نفل نمازیں پڑھنا منع ہے جو ہے فجر کی نماز کے بعد سورج طلوع ہونے تک اور عصر کی نماز کے بعد سورج غروب ہونے تک لیکن یہ جو دو وقت ہے یہ جو دو وقت ہے ابن قدامہ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ یہ جو دو وقت ہے یہ تھوڑے بڑے وقت ہوتے ہیں فجر کی نماز کے بعد طلوع ہونے تک عصر کی نماز کے بعد غروب ہونے تک یہ بڑے وقتوں پر جنازی کی نماز پڑھ سکتے ہیں ہاں این جب سورج طلوع ہو رہا ہے وہ وقت پہ نہیں پڑھ سکتے ہیں زوال پر ہے وہ وقت پہ نہیں پڑھ سکتے ہیں اور تیسری بات ہے جب سورج غروب ہو رہا ہے وہ وقت پہ نہیں پڑھ سکتے ہیں اور وہ وقت پر ایک اور چیز منا ہے جو غور کریے جس میں بہت لوگ گلتی کرتے ہیں کو اس وقت پر یہ تین وقتوں پر دفن کرنا بھی منا ہے جیسے کہ ہم آگے اور تفصیلات کے ساتھ دیکھیں گے ہم نے تین سوالوں کے جواب دیکھ لیے جنازی کی نماز کیوں پڑھیں اس میں کیا فائدے ہیں ہم دیکھ چکے ہیں جنازی کی نماز کس کی پڑھیں ہم دیکھ چکے ہیں جنازی کی نماز کب پڑھیں ہم دیکھ چکے ہیں اب ہم دیکھیں گے کہ جنازی کی نماز کہاں پڑھی جائے سب سے پہلا چوائس جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نارمل عمل تھا وہ یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسلح نام کی جگہ جو مسلح تھا مسجد کے باہر کی ایک جگہ تھی جہاں پر عید کی نماز پڑھی جاتی تھی جہاں جنازے کی نماز پڑھی جاتی تھی جہاں پہ کچھ اسلامک سزا بھی نافذ کی جاتی تھی تو وہ مسلح پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنازے کی نماز پڑھا کرتے تھے جیسے کہ نجاشی کے تعلق سے جو حدیث آتی ہے صحیح بخاری کی حدیث ہے خراج مسلح کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نکلے مسلح کی طرف اور وہاں جنازے کی نماز پڑھی لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ مسجد میں بھی جنازی کی نماز پڑھی جا سکتی تھی حالانکہ پریفرڈ یہ ہے کہ مسلح یعنی مسجد کے باہر کی کوئی ایریا ہو یا ہم دیکھتے ہیں جیسے بڑی بڑی مسجدیں ہوتی ہیں اس کے اندر باہر کا کوئی علاقہ ہوتا ہے لوگ وہاں پہ جنازے کی نماز پڑھتے ہیں تو وہ بہتر ہے وہ اور زیادہ قریب ہے لیکن بحثب ضرورت اس پر نیڈ نیسیسٹی مسجد کے اندر بھی پڑھ سکتے ہیں کئی بار چھوٹی چھوٹی مسجدیں ہوتی ہیں باہر کا ایسا کوئی علاقہ نہیں ہوتا ہے تو جو اویلیبل جگہ ہے اس میں پڑھ سکتے ہیں کیونکہ ہمیں اس تعلق سے بھی حدیث ملتی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں تقریباً دو یا تین بار کا ایسا عمل ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد کے اندر بھی جنازے کی نماز پڑھی ایک حدیث جو ہمیں صحیح مسلم کتاب میں ملتی ہے اس میں آتا ہے کہ جب بن وقاص رضی اللہ عنہ کا انتقال ہوا تھا تو عائشہ رضی اللہ عنہ نے حکم دیا تھا کہ ان کا جنازہ مسجد میں لایا جائے تاکہ وہ خود بھی جنازے کی نماز میں شریک ہو سکیں اور اس وقت پر جب لوگوں نے اعتراض اٹھایا تو انہوں نے اس سوال کا جواب دیا لوگ کتنی جلدی بھول جاتے ہیں ما نبی صلی اللہ علیہ مسجد کہ نبی صلی اللہ وسلم سہیل ابن بیدا کی جنازی کی نماز مسجد میں ہی تو پڑی تھی موتا امام مالک میں ہمیں حدیث ملتی ہے بن الخطاب رضی اللہ جنازے کی نماز مسجد میں ہی پڑی گئی اسی طرح مصنف عبد الرزاق میں حدیث ملتی ہے کہ ابو بکر اللہ عنہ کی جنازے کی نماز بھی مسجد میں پڑھی گئی تو ہم دیکھتے ہیں دو جگہیں ہو سکتی ہے بہتر یہ ہے کہ کوئی مسلح ایسی ایریا ہو تو وہاں پڑھیں اور اگر نہیں تو مسجد میں بھی جنازے کی نماز پڑھ سکتے ہیں ایک تیسری جگہ ہے کیا قبروں کے درمیان میں جنازے کی نماز پڑھے تو ہم دیکھتے ہیں وہاں پر منع کیا گیا ہے تیالسی میں ایک حدیث ہے جس کی تحقیق صحیح الجامع میں حدیث صحیح سنت سے ہے جس میں آتا ہے نحن نبی صلی اللہ علیہ وسلم بین القبور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا کہ جنازے کی نماز قبروں کے درمیان میں مت پڑھو صحیح بخاری میں ہمیں حدیث ملتی ہے کہ ایک شخص اور جیسا کہ ایک اور حدیث ہمیں ملتا ہے کہ ایک عورت تھی جو مسجد نبوی میں جھاڑو دیا کرتی تھی اس کا انتقال ہو گیا تھا رات کے وقت پر اور لوگوں نے اسے دفن کر دیا تھا تو جب صبح میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا اور اس کی جنازی کی نماز نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں پڑھے تھے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کی قبر پر جا کر انہوں نے اور صحابہ نے اس کے لیے جنازی کی نماز پڑھی جیسا کہ حدیث میں الفاظ آتے ہیں قام ہوا و نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود کھڑے ہوئے ان کے صحابہ کھڑے ہوئے اور اس کی جنازی کی نماز پڑھی اب اس سے کیا بات ملتی ہے کہ اگر کسی نے کسی مجبوری کے تحت کسی کی جنازی کی نماز نہیں پڑھی ہے تو اس کی قبر پر جا کر بھی قبلہ رخ ہو کر جنازی کی نماز پڑھ سکتے ہیں لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ سو سال پہلے کسی کا انتقال ہوا اور کوئی آج اس کی قبر پر جائے اور جا کے اس کی جنازی کی نماز پڑھے شیخ ابن عسیمین رحمہ اللہ انہوں نے اس مسئلے کو بتایا کہ ایسے وقت پر انتقال ہوا ہو جس وقت پر وہ جنازی کی نماز پڑھ سکتا تھا مطلب موجود تھا اب سو سال پہلے تو آپ موجود نہیں تھے تو آپ کسی شخص کے لیے نہیں پڑھ سکتے ہیں لیکن ایسا تھا پڑھ سکتے تھے مس ہو گیا جیسا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ تھا تو ایسے حالات میں قبر کے پاس بھی جا کر جنازی کی نماز پڑھی جا سکتی ہے ایسی مجبوری والے حالات میں ایک اور سچویشن جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں ہمیں ملتی ہے وہ یہ بھی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی ابو طلحہ رضی اللہ کے گھر پر گئے تھے ان کے بیٹے عمیر کا انتقال ہوا تھا اور اس کے اندر یہ ہوا تھا حدیث میں الفاظ آتے ہیں کہ جنازے کے آگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے سامنے کھڑے تھے ان کے پیچھے ابو طلحہ تھے ان کے پیچھے بچے کی ماں ام سلیم رضی اللہ عنہ تھی تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس سے ایک اور مسئلہ ملتا ہے کہ کبھی ایسا ہو کہ اگر دو لوگ ہی ہیں جنازے کی نماز میں تو عام نمازوں میں دو لوگ جب ہوتے ہیں تو کیا کرنا ہوتا ہے وہ دونوں لوگ بازو بازو میں کھڑے ہوتے ہیں جیسے کہ صحیح بخاری کی حدیث میں آیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم قیام اللیل کر رہے تھے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ ان کے ساتھ میں آ کر بائیں طرف کھڑے ہو گئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حالت نماز میں ہی انہیں سیدھی جانب دائیں طرف لیا تو ہم دیکھتے ہیں یہ ہے عام نمازوں کا معاملہ لیکن جنازی کی نماز کے اندر ایسا معاملہ نہیں ہے جیسے کہ سلیس سے ہمیں پتا چلتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تھے ان کے پیچھے ابو طلحہ تھے ان کے پیچھے ام سلیم عنہ تھی تو یہ مسئلہ بھی ہم نے سیکھا اور گھر کے اندر جنازی کی نماز پڑھنے کی بھی یہ دلیل مل جاتی ہے لیکن بہتر تو یقیناً یہی ہے کہ جنازی کی نماز مسجد میں پڑھی جائے جہاں لوگ ہوں گے یا ایسی جگہ پر پڑھی جائے جہاں عام عوام لوگ آسانی سے آ سکتے ہیں اور جنازی کی نماز پڑھی جا سکتی ہے ایک اور حال میں آپ کو بتا دوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نجاشی کی جنازی کی نماز غائبانہ طور پر پڑھائے صحیح بخاری کی حدیث ہے ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ نجاشی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نجاشی کی جنازی کی نماز پڑھائی تو ہم دیکھتے ہیں کہ نجاشی کی جنازے کی نماز میں ان کا جنازہ نہیں موجود تھا اس سے ہمیں دلیل ملتی ہے غائبانہ پڑھنے کی یعنی کہ جس کے اندر میت موجود ہی نہیں ہے اور جنازے کی نماز پڑھی جا رہی ہے علماء میں اس بارے میں اختلاف ہے بعض علماء نے یہ بات کہی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے صحابہ کے لیے غائبانہ جنازے کی نماز نہیں پڑھی جو دور کہیں انتقال ہوا تھا دور کہیں شہید ہوئے تھے ان کے لیے جنازے کی نماز نہیں پڑھائی لیکن خصوصی طور پر نجاشی کے لیے پڑھائی اس سے ہمیں یہ بات ملتی ہے کہ عام طور پر سب کے لیے نہیں کوئی خصوصی کوئی شخص ہو جیسے شیخ ابن باز اور شیخ ابن ابنسمی نے فتوہ دیا ہے رحمہ اللہ کہ وہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی خاص شخص ہے جن کی بڑی خدمات ہے جس کا بڑا کام ہے تو اس کے لیے کیا جائے گا ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ نہیں نجاشی کی جنازی کی نماز شاید نہ پڑھی گئی ہو وہاں پر اسی وجہ سے یہاں پڑھی تو یعنی کسی کی جنازی کی نماز نہیں پڑھی گئی ہے تو غائبانہ طور پر پڑھ سکتے ہیں اللہ عالم دوسرے علماء نے جواب دیا ہے کہ نہیں اس بات کی ہمیں کوئی دلیل نہیں ملتی کہ ان کی جنازی کی نماز بالکل نہیں پڑھی گئی تھی تو اگر کسی سچویشن کے اندر پڑھ بھی لے تو یہ حدیث تو ہمیں ملتی ہے بعض علماء کہتے ہیں کہ خاص تھا نجاشی کے لیے لیکن اس کی بھی کوئی دلیل ہمیں نہیں ملتی تو یہ الگ الگ باتیں ہیں اللہ هو عالم اللہ بہتر جانتا ہے میں نے دلیل آپ کے سامنے رکھ دی اور علماء کا بعض اختلاف بھی اس بارے میں جو ملتا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں آئیے اب ہم آتے ہیں پانچویں سوال پر اور وہ ہے جنازے کی نماز کیسے پڑھے میں آپ کو آسان طریقے سے بتانا چاہتا ہوں سب سے پہلے امام کھڑے کہاں ہوں گے مسند احمد میں ہمیں حدیث ملتی ہے کہ انس رضی اللہ عنہ کے سامنے ایک مرد کا جنازہ لائے گیا انہوں نے اس کی جنازے کی نماز پڑھی اور اس کے فقاما ان دوراس ہی ان کے سر کے پاس اس جنازے کے سر کے پاس وہ کھڑے ہوئے اور جنازے کی نماز پڑھائی اور پھر ایک عورت کا جنازہ لائے گیا فقاما ان دوسطی ہا ایک حدیث میں آتا ہے ان دعجیزتی ہی ایک دوسری حدیث میں آتا ہے اس کے درمیان کے حصے میں یعنی کھڑے ہوئے عورت کے درمیان کے حصے میں اور مرد کے سر کے پاس کھڑے رہے لوگوں نے ان سے آ کر پوچھا یا با حمزہ ہا قطع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ کا سلاطق کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنازی کی نماز اس طرح آپ کی طرح پڑھتے تھے جس طرح آپ میت کے مرد کے سر کے پاس اور عورت کے درمیان میں کھڑے ہوئے تو انس بن مالک نے کہا قال نام کہا ہاں اور صحیح بخاری میں ایک اور حدیث ہے جو بہت کلیئر ہے جس میں آتا ہے کہ میں نے جنازی کی نماز پڑھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے فقام وسطہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے درمیان میں کھڑے ہوئے تھے عورت کے درمیان میں کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ لاسٹ منٹ پہ یاد نہیں آتا ہے کہ مرد کے سر کے پاس تھا کہ مڈل میں تھا کہ عورت کے سر کے پاس تھا کہ مڈل میں تھا تو اس بارے میں علماء نے ایک فارمولا بتایا یاد رکھنے کے لیے کہ سر کو عربک میں کیا بولتے ہیں راس راس اور مردوں کو عربک میں کیا بولتے ہیں مرد کو رجل تو رجل را سے آتا ہے راز بھی را سے آتا ہے رس رس را یعنی کہ مردوں کے سر کے پاس عورتوں کے مڈل میں درمیان میں امام کھڑے ہوں گے پیچھے والے مقتدی تو جیسے صفحے بنتی ہے ویسے کھڑے ہوں گے اور ہم دیکھتے ہیں کہ تین صفوں کی خاص فضیلت ملتی ہے یہ تین صفوں کی جو فضیلت ہے اس کے تعلق سے بعض علماء یہ کہتے ہیں کہ جنازے کی نماز کے اندر عام طور پر اگر باہر پڑی جائے جیسے ہم دیکھتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں پڑھتے تھے جو اوپن ایریا تھی تو اس کے اندر ایک ایک صف مکمل ویسے نہیں کی جاتی جیسے عام نمازوں میں کی جاتی ہے عام نمازوں میں اگر ایک صف مکمل نہیں ہوئی اور دوسری صف بنا دی جائے تو بری بات ہے کہ نہیں ہے لیکن جنازے کی نماز میں ایک صف اگر مکمل نہیں بھی ہوئی تو دوسری تیسری بنا سکتے ہیں کچھ لوگ پیچھے چلے جائے تین صفیں بنا لیں جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں لیکن بعض علماء کہتے ہیں کہ یہ قاعدہ مسجد کے لیے نہیں ہوگا جب جنازے کی نماز مسجد میں پڑھی جائے گی تو مسجد کا نارمل قاعدہ ہے کہ صف مکمل ہو وہ اپلائی کیا جائے گا لیکن باہر پڑھی جائے گی جو کھلی جگہ ہوتی ہے تو اس کے اندر وہ صف مکمل کی جائے ایسے ضروری نہیں ہے بلکہ خاص بات یہ ہے کہ تین صفوں کی جو خاص فضیلت ملتی ہے تو کر لیں لیکن کچھ لوگ اس میں کیا کرتے ہیں کہ آگے تک گنتے ہیں کہ بھائی پچیس ہوئی ہے چھبیس ہوئی اکتیس ہوئی کی بتیس ہوئی تو وہاں تک جانے کی ضرورت نہیں ہے تین کے بعد میں کوئی خاص آڈ نمبر عدد کی خاص فضیلت ہمیں ملتی نہیں ہے تو اس کے اندر پابندی سے جا کر گننا پچیس وی, چھبیس وی, وہ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے تین ہو گئی, الحمدللہ اس کے, آگے کے عدد کا کوئی معاملہ نہیں ہے چار ہو پانچ ہو چھ ہو آٹھ ہو دس ہو گیارہ ہو اس میں کوئی حرج نہیں ہے الحمدللہ اس سیریز کو چاند نور اینڈ فیملی نے اپنی والدہ نور جہاں بیگم کے صدقے جاریہ کے لیے سپانسر کیا ہے آپ بھی ایسے ویڈیو یا سیریز کو سپانسر کرنے کے لیے کال کریں نائن پر